حضرات نے خوبصورت نسبتوں والے لوگوں کی ایک بات کر کے اپنی بات ختم کروں گا کہ وہ لوگ ہیں کہ نسبت میدان حشر میں بھی انسان کا ساتھ نہیں چھوڑتی، اور وہ اس لیے کہ ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے جو ذکیوں کو جوزہ کے حوالے کر دیا جائے گا، تو جنتی ماں ایک گروہ اللہ تعالیٰ سے ارشاد کرے گا کہ اے پروردگار، وہ لوگ جو دنیا میں ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتے تھے، انہوں نے ہمارے ساتھ حج کیا، روزے رکھتے تھے، وہ آج نظر نہیں آتے، تو اللہ رب العزت فرمائے گا کہ ان لوگوں کے اعمال آپ جس طرح آپ کتنا اچھے نہیں تھے، اس لیے وہ جنت کے نچلے درجے ہیں۔ تو اللہ رب العزت سے التجا کریں گے کہ اللہ رب العزت، دنیا میں ہم نے ان کے ساتھ وقت گزارا، آج چاہتے ہیں کہ یہ جو ہمارا گھر ہماری جنت، ہم چاہتے ہیں کہ یہاں بھی وہ ہمارے ساتھ۔ تو اللہ رب العزت فرشتوں کو حکم فرمائے گا اور وہ ان کے ساتھ جنت کے اعلیٰ درجے ان کے ساتھ کرتے ہیں۔